محمد وعلى محمد ولم تسل وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد. انتهي ممنون مشكور جناب علی عباس صاحب کا اور ان کے اہل خانہ کا، خاص طور سے ہمارے حیدر عباس بھائی جنہوں نے ہمیں اتنا دور مونٹریال سے جو ہے ہیوسٹن آنے کا جو ہے دعوت دی، اور حضرت عاریہ شبیر ہیوسٹن کی حضرت عاریہ شبیر میں جو ہے حصہ لینے کا جو ہے موقع دیا. پروردگار سے بس یہی دعا ہے کہ اس گھر پہ جو ہے اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائیں، اور جو گھر والے ہیں ان کو جو ہے کوئی غم نہ دے سوائے غم مولا حسین علیہ السلام کے. تعمیل حکم میں جو ہے ایک سلام بہادر ہم مل کے پڑھیں گے جناب علی اظہر علیہ السلام کا. آپ سب مل کے جو ہے ایک باز ابوالانتر سلوات پڑھ لیجیے. اللہم صلی اللہ محمد وآل بچانے کے لیے، آ گئے اصغر بھی رن میں دین بچانے کے لیے، انبیاء کا میں ہوں ناصر، انبیاء کا میں ہوں ناصر، یہ بتانے کے لیے آ گئے اصغر کی رن میں دین بچانے کے لیے. نعرہ صلوات صلی علی محمد و آل محمد. آ گئے اصغر بھی رن میں دین بچانے کے لیے، او ملا تیری کما کو توڑ کے رکھ دوں گا میں، آواز بلند صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. آ گئے اصغر بھی رن میں دین بچانے کے لیے، جب کما حرمل کی دیکھی بولی خیر تیر کھانے کے لیے، آ گئے اصغر بھی رن میں دین بچانے کے لیے،
حشر تک کرتی رہے گی انتظاروں میں رباب، حشر تک کرتی رہے گی انتظاروں میں رباب، گود میں جھولے کے عادی، گود میں بچانے کے لیے تھا قیامت کا سما ممتاز پیاسوں کی وہ شان، تھا قیامت کا سما ممتاز پیاسوں کی وہ شان، پھر جلانے کے لیے آ گئے اصغر بھی رن میں دی بچانے کے لیے، انبیاء کا میں ہوں ناصر، انبیاء کا بچانے کے لیے سلوات.